अस्सलाम वालेकुम भाई लोग। तो क्या हाल चाल है। तो आज हम एक बार फिर से स्केल एआई पे बात करने वाले हैं। मैंने पीछे वीडियो बनाई थी एक इस पे कि ये बहुत जल्द बंद होने वाली है। तो मुझे कुछ लोगों ने पूछा था कि ये कब तक बंद हो सकती है। तो मैंने उसके बारे में भी कुछ डिटेल्स बताई थी, मगर फिर भी कुछ लोगों को समझ नहीं आई। तो मैंने सोचा कि अभी डिटेल वाइज तो छोड़ो, मैं आपको पक्की डेट बता देता हूँ। और उसके अलावा स्केल एआई वालों ने इन वीडियो की वजह से मुझसे खुद रब्ता किया। तो वो मैं आपको स्क्रीनशॉट इधर साथ में दिखा देता हूँ, तो ये आप चेक कर सकते हैं। इधर उन्होंने मुझसे मेरे सब्सक्राइबर होते हुए ही मुझसे ना बात की, जैसे कि मेरा सब्सक्राइबर कोई मुझसे बात कर रहा है। मगर मैंने सिर्फ़ इंस्टाग्राम का अपना लिंक डाला था, मगर उन्होंने मुझे डायरेक्ट मेरे व्हाट्सएप पे राब्ता किया, क्योंकि उन्हों के पास मेरा नंबर है जिस पे मैंने स्केल एआई पे आईडी बनाई हुई है। तो उन्होंने डायरेक्ट उस पे मेरे से राब्ता किया, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि इसका क्या चक्कर है? तो मुझे पता था कि ये स्केल एआई वाले, क्योंकि मैंने उनका जो आईडी का ना प्रोफ़ाइल पिक्चर होती है, मैं देख लिया था, उस पे स्केल एआई लिखा हुआ था। तो मुझे पता लग गया था, मगर मैंने फिर भी उनसे अनजान होते हुए मैंने सोचा ना अपने सब्सक्राइबर के तौर पे बात की। तो उन्होंने पूछा कि ये कब तक बंद होगी, कब तक? तो मैंने उन्हें बताया कि दिसंबर से जनवरी तक। तो उन्होंने फिर मुझसे बातचीत की थोड़ी-सी, तो मैंने उनसे बातचीत की। तो उन्होंने मेरे चैनल का लिंक माँगा कन्फर्म करने के लिए कि ये वही चैनल है। तो मैंने उन्हें लिंक दिया, तो उन्होंने ओके किया और उन्होंने बोला कि ये आप अगर इस तरह की वीडियो डालते रहेंगे तो आपकी कम्युनिटी नहीं बढ़ेगी। तो पक्का तो मुझे हो गया था पहले ही, मगर मैंने श्योरिटी करने के लिए उन्हें लिंक दिया था। तो उन्होंने बोला कि आपकी कम्युनिटी नहीं बनेगी। तो मैंने बोला कि कोई मसला नहीं ब्रदर, मुझे एक ट्रस्टेड कम्युनिटी चाहिए। कोई मैं फेक चीज़ें प्रमोट नहीं कर सकता। तो उन्होंने इज़्ज़त से मुझे तमीज़ से बताया कि ब्रदर ऐसे नहीं हो सकता, आपकी कम्युनिटी नहीं बढ़ेगी। तो मैंने बोला कोई मसला नहीं, मुझे इतनी कम्युनिटी की ज़रूरत नहीं, मगर मैं कोई गलत चीज़ प्रमोट नहीं कर सकता। तो उन्होंने बोला ओके। फिर उसके 1 दिन बाद फिर से किसी ने बंदे ने ना स्केल एआई वालों ने मुझसे राब्ता किया, मगर मैंने उससे इतनी बातचीत नहीं की, तो मैंने उसे दफ़ा किया। मुझे पता चल गया था कि ये मेरा टाइम वेस्ट करना चाहते हैं ताकि मैं इनका पर्दाफ़ाश ना कर सकूँ। तो अब मैं आपको बता देता हूँ, दिसंबर से जनवरी तक मैंने आपको एक टाइम दिया था, मगर अब मुझे जिधर तक लगता है कि ये कन्फ़र्म है, कन्फ़र्म मुझे लगता है। जनवरी तो मुझे कन्फ़र्म लग रहा है कि ये स्केल एआई बंद हो सकती है। तो बाकी आप अपना सोच लें, क्योंकि मैंने आपको कभी भी किसी चीज़ से ना रोका भी नहीं है और ना ही उस किसी चीज़ को करने को बोला है। वो आपकी मर्ज़ी है, अगर आप करना चाहें तो वो कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहें तो वो आप ना करें। क्योंकि किसी भी इंसान को ज़बरदस्ती ना तो रोका जा सकता है और ना ही किसी इंसान से ज़बरदस्ती कोई काम कराया जा सकता है। तो इसलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपका दिमाग माइंडसेट इस चीज़ पे सेट है, तो कोई मसला नहीं, वो फ़ायदा और नुकसान ज़िंदगी का हिस्सा होता है। मगर आपका माइंडसेट नहीं है तो लाख यूट्यूबर, लाख लोग आपको बताएँ कि ऐसा करो, वैसा करो, तो आपने बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आपका एक चीज़ पे माइंडसेट सेट ही नहीं है, तो आपने बिल्कुल भी वो नहीं करना। तो बाकी मैंने एक वीडियो लगाया था स्केल एआई पे, तो वो मुझे मिल तो गया है, मगर कैसे मिला वो मैं आपको बता देता हूँ। इस राब्ते से मुझे पहले मिला है। मतलब इन्होंने मुझसे राब्ता किया था कल शाम को। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। जी, आप चेक करें, ये मेरे स्केल एआई की आईडी है। तो इधर आप चेक कर सकते हैं विथड्रॉ रजिस्ट्रेशन। तो ये मैंने लगाया है 8 बज के 10 मिनट पे। तो ये कल की तारीख नहीं, ये 19 तारीख है, हाँ, मुझे याद है ये 19 तारीख है, आज तो ऑलमोस्ट 22 तारीख है। तो ये मैंने लगाई हुई है 19 तारीख का विड्रा, मुझे आया है तकरीबन, मैंने सुबह 8 बजे लगाया। तो मुझे ये जाके मिला है कहीं दोपहर 12 से 2 के बाद। अब मुझे कंफर्म नहीं याद है, मैं इधर बाइनांस का जो स्क्रीनशॉट है वो भी साथ में लगा देता हूँ कि मुझे कब मिला। तो आप ये चेक कर सकते हैं मुझे कब मिला। तो ये मैं आपको सिर्फ़ इतना बताना चाहता हूँ कि जब ये एआई स्टार्टिंग में आई थी, ये स्केल एआई, तो इसमें सिर्फ़ 5 से 6 मिनट लगते थे कोई भी विथड्रॉ होते वक़्त। जब ये स्टार्टिंग में आया था, इन्होंने इतना टाइम लगाया था। इन्होंने एक ट्रस्ट बिल्ड किया, फिर इन्होंने उससे 1 घंटा किया, 5 मिनट से 1 घंटा। तो अब 1 घंटे से 6 से 7 घंटे कर दिए।
اور اسی طرح یہ آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گے۔ یہ آلموسٹ انہوں نے 1 منتھ کے اندر اندر وڈرا ٹائمنگ پہلے 5 منٹ سے 1 گھنٹہ تو کافی ٹائم بڑھانا تھا، تو وہ انہوں نے ایک بار 2 گھنٹے کیا، پھر 3 گھنٹے، اور اب مجھے بیچ میں نہیں پتا کہ انہوں نے کوئی اور وڈرا ٹائم بھی زیادہ لگایا تھا یا نہیں۔ 3 گھنٹے کے بعد یہاں ڈائریکٹ 6 گھنٹے کر دی۔ اب مجھے آلموسٹ 6 سے 7 گھنٹے میں نا وڈرا ملا۔ تو اسی طرح انہوں نے پہلے 1 دن کریں گے، پھر 3 دن کریں گے، اور پھر آگے آگے بڑھتے رہیں گے، یا 3 دن کے بعد یہ ایپ کو ختم کر دیں گے۔ یہی بس ہوتا ہے، ایک لوجک کا طریقہ ہوتا ہے، کیونکہ اگلے بندے کے ایپ والے بندے کے دل میں کیا ہے کیا نہیں یہ ہم نہیں جانتے۔ اس لیے میں آپ کو بولتا ہوں کہ بس آپ دھیان رکھا کریں تاکہ آپ کو لوس نہ ہو۔ میں بس یہی چاہتا ہوں کہ آپ کو مزید لوس نہ ہوا کرے۔ تو یہ جو میرے بندے ہیں، میں نے ان سے آپ چیک کر سکتے ہیں، 9 میرے فرسٹ لیول کے ریفر ہیں، 11 میرے سیکنڈ لیول کے، اور 51 میرے تھرڈ لیول کے۔ تو میں نے اپنے فرسٹ لیول والوں کو بولا کہ اپنے نیچے جتنے بھی کام کر رہے ہیں نا بندے، ان سے بولو کہ یار بس اپنی جو بچت ہے نا وہ نکال لو، اور جو آپ کی لاگت لگی ہوئی ہے، یعنی کہ آپ کے پاس ایکسٹرا پیسے ہیں، اپنی بچت اور جو موٹا زیادہ مال ہے نا وہ نکال لو، اور تھوڑا بہت ایک یا جو چھوٹا پیک ہے نا وہ چاہے لگا رہنے دو یا نہ بھی لگا رہنے دو، وہ آپ کی مرضی ہے۔ مگر میں نے ان سے خود پرسنلی میسج کر کے رابطہ کر کے انہیں منع کیا ہے کہ مزید پیسے نہ ایڈ کرنا، بلکہ جو لگے ہیں وہی نکال لو تاکہ لوس نہ ہو۔ کیونکہ یونیورس اے آئی میں نا میرے بہت سے دوستوں کے لوس ہوا تھا، اس لیے میں نے، حالانکہ میں نے انہیں تب بولا تھا، یہ نہیں کہ میں نے انہیں نہیں تھا بولا، میں نے بطور اپنی یوٹیوب چینل پہ بھی ویڈیو بنا کے ڈالی تھی کہ بھائی 14 اگست سے پہلے پہلے پیسے نکال لینا۔ تو میں نے اپنے دوستوں کو بھی بولا تھا، مگر انہوں نے بولا نہیں بھائی یہ ایپ بہت لمبا چلے گی، یہ ہے وہ ہے، تو انہوں نے میری بات نہیں مانی، تو انہیں لوس ہو گیا۔ پھر میں نے تو انہیں پہلے ہی بولا ہوا تھا کہ بھائی یہ بند ہونے والی، باقی انہوں نے مجھ سے تو کوئی مسئلہ، حالانکہ میں نے انہیں ایپ دی تھی، تو مجھ سے کوئی نہیں کی انہوں نے۔ جب یہ اسکیل اے آئی پہ بات آئی میں نے انہیں بولا تو ان میں سے زیادہ تر نے نکال لیے، کچھ بندے ہیں جنہوں نے رکھے ہوئے ہیں، مگر انہیں بھی میں نے سمجھایا کہ بھائی لوس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تھوڑی پرافٹ کم آ جائے اس میں کوئی مسئلہ نہیں، مگر لوس ہو گئے تو سمجھ زیرو ہو گئے۔ اس لیے میں نے انہیں بھی سمجھو کہ پیسے نکالے۔ اب میں ان کے پیسے ان کے بیچ میں رکھواتا تو مجھے تو بچت ہی تھی، حالانکہ یہ میرے لیے پھر حرام ہو جانا تھا، کیونکہ مجھے میرے دماغ نے کام کیا، مجھے تھوڑا سا ٹائم پتہ چل گیا کہ اس ٹائم تک ہو سکتا ہے ایپ بند ہو جائے، ہو سکتا ہے، کنفرم تو کوئی شے نہیں ہوتی۔ تو اس لیے میں انہیں بولتا ہوں کہ پیسے نکالو، تو انہوں نے بھی نکال لیے۔ تو اب میں اسکیل اے آئی نے بولا ہے کہ آپ اسے پروموٹ کریں، تو حالانکہ انہوں نے مجھے نہیں بولا کہ ہم اسکیل اے آئی والے، تو میں نے انہیں بولا کہ بھائی میں یہ ایسے نہیں پروموٹ کر سکتا، کیونکہ مجھے ابھی کچھ کنفرم خود بھی نہیں ہے۔ اگر مجھے کنفرم ہوتا نا تو یہ اب لمبا چلے گی، تو میں اپنے سبسکرائبروں کو بول دیتا، اپنے دوستوں کو بھی بول دیتا کہ اس کے بیچ میں انویسٹ کر دو، مگر مجھے ایک چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کب تک چلے گی۔ حالانکہ مجھے تھوڑا سا شک ہے کہ یہ بند ہو سکتی ہے، تو میں شک کی بنا پہ نا کوئی کام نہیں کرنا چاہتا، اس لیے میں نے انہیں انکار کیا کہ میں اس چیز کو نہیں پروموٹ کر سکتا۔ تو لہٰذا مجھے ٹیم بنانے کا بھی اتنا کوئی شوق نہیں ہے، کیونکہ میں حرام نہیں کھا سکتا۔ تو میں نے بولا کہ میں آئی ڈی کا میں نے کبھی کسی کو انکار ہی نہیں کیا۔ آئی ڈی جتنے مرضی لوگ بنائیں، فری والا پلان لے، آئی ڈی چلائیں۔ جب اگر جنوری کے بعد یہ ایپ چلتی رہی تو میں پھر کسی کو بول سکتا ہوں، ادروائز اس سے پہلے نہیں میں بولوں گا، کیونکہ مجھے دسمبر کے لاسٹ پہ یا جنوری کے سٹارٹ پہ شک ہے، تو جب تک میرا شک ختم نہیں ہوگا تو میں کسی کو بھی ریکمنڈ نہیں کروں گا اس اپلیکیشن کے بارے میں۔ ہاں اگر کوئی آئی ڈی بنانا چاہتا ہے وہ جتنی مرضی ایک چھوڑ کے 10 بنائے، وہ کوئی مسئلہ نہیں، تو میں نے آئی ڈی سے کبھی کسی کو منع نہیں کیا۔ آئی ڈی کیونکہ فری ہے، اس میں کوئی لوس نہیں ہوتا۔ اگر کوئی بھائی آئی ڈی بنانا چاہتا ہے تو اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور کمنٹ میں بھی فرسٹ لنک ہے، کاپی ہے، تو آپ وہ بنا سکتے ہیں، اس سے میں نے کبھی منع نہیں کیا۔
مگر اس میں انویسٹ کرنے کے بارے میں بالکل بھی ابھی مت سوچنا۔ حالانکہ میں نے ایک چھوٹا پیک بائی کیا ہوا، اگر میری لاگت ہے نا وہ ساری نکل گئی۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا بھی تھا اور دکھایا بھی تھا کہ میں نے اتنے پیسے لگائے تھے اور میں اس سے اوپر اتنے نکال چکا ہوں، تو میری تو بچت نکل آئی، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر یہ ایپ بند بھی ہو جائے تو میرا کوئی لاس نہیں ہے۔ مگر جو بھائی نیو لگائیں گے تو انہیں جب اگر یہ ایپ بند ہوئی تو انہیں لاس ہوگا، اس لیے میں بول رہا ہوں کہ نیو بائی تو بالکل بھی نہ لگائیں۔ ہاں اکاؤنٹ بنانا ہے وہ تو دل کھول کے بنائیں، اس سے میں منع نہیں کرتا۔ میں بس آپ کو پیسے انویسٹ کرنے سے ابھی بس روکوں گا، باقی وہ آپ کی مرضی ہے، آپ نے کرنے یا نہیں کرنے، میں اس کے بارے میں آپ کو مزید نہیں کہہ سکتا۔ باقی سمجھدار انسان خود ہی سمجھ جائے گا، اور جنہوں نے لاس کرنا ہے ان کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے، ان کی اپنی مرضی ہے۔ باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نیو ایپ کے بارے میں تلاش کر رہا ہوں، آپ کو جلد سے جلد ایک اچھی اور ایپ ڈھونڈ کے لاؤں۔ تو باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی اور ایپ یا ویب سائٹ کے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔